बैतुल्लाह का और एक कल्ब का आपस में क्या बाहिमी ताल्लुक है। तो अगर ये समझ आ जाए तो मैं समझता हूँ कि ये हमारी नस्ल और हमारी कौम के लिए बड़ा अहम तरीन मौजू है कि जिससे उनके बहुत से कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे कि बैतुल्लाह और इंसानी दिल का बाहिमी ताल्लुक जो है वो क्या है। अब बैतुल्लाह और इंसानी दिल का बाहिमी ताल्लुक मैं आपको बताता चलूँ कि सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि ये जो लफ्ज़ है कल्ब, कल्ब, काफ, लाम, बा, ये तीन हरूफ पर मबनी ये जो लफ्ज़ है, इसके बारे में हम बता चुके हैं कि काफ कुव्वत है और लाम लताफत है और बा बसातत है कि कुव्वत के साथ इंतहाई माइक्रोस्कोपिक लेवल पर किसी मैकेनिज्म का चलना, लुत्फ जिसे लतीफ़ कहते हैं, और फिर बसत यानी उसका फैलाव। ये पूरे का पूरा कार्डियोलॉजी से ताल्लुक़ रखने वाले जो कार्डिक हैं हमारे डॉक्टर्स हज़रात, वो जानते हैं कि ये कॉन्ट्रैक्टिंग और रिलैक्सिंग का एक पूरा मैकेनिज्म है जो खुद इन हरूफ के अंदर मौजूद है, काफ कवी के अंदर और लाम लुत्फ के अंदर, लतीफ़ के अंदर, और बा अलबसत यानी कि रिलैक्सिंग के अंदर। तो कॉन्ट्रैक्टिंग एंड रिलैक्सिंग में एक मैकेनिज्म, एक कुव्वत है जो ये काम कर रही है। तो कल्ब के अंदर भी हमने बताया था कि बैतुल्लाह की तरह, जिस तरह बैतुल्लाह में तहर्रुक है, हरकत है, और उस हरकत के अंदर बरकत है, तो यही हाल कल्ब का है। यहाँ पर एक रिस्पायरेटरी सिस्टम है, खून का एक तरफ से दाखिल होना और दूसरी तरफ से निकल जाना, ये एक सर्कुलेशन है और यही सर्कुलेशन ज़िंदगी की अलामत है। इसी के साथ एक लफ्ज़ आएगा, अब कल्ब के साथ एक मिला जुला एक लफ्ज़ आपके सामने आएगा, कल्ब और क़िबला। क़िबला, अब क़ब्ल जो है, अब मैं आपको बताऊं कि अब क़िबला जो है ये क़ब्ल के मादे पर है, काफ बे लाम। लेकिन जब हम देखेंगे कि काफ बे लाम ये उसी कल्ब की रिशफल एक शक्ल है, उसी कल्ब को काफ लाम बे को रिशफल किया गया है, तो वहां पर जो है ये क़ब्ल का मादा पैदा हुआ है। और क़ब्ल के मादे पर आप देखेंगे कि काबिलियत पैदा होती है, एक दूसरे को कबूल किया जाता है, एक दूसरे के साथ तकाबुल किया जाता है, उस तकाबुल के ऊपर मुकाबला किया जाता है, उस मुकाबले की बुनियाद पर इनकलाब होता है, और इनकलाब जो है ये इंसानों को क़िबले की तरफ लेकर जाता है। और यूं फिर आप ये काफ लाम और बे के मादे पर आगे चलते हुए जब देखेंगे तो पता चलेगा कि उसका इख्तितामी शक्ल जो आप देखेंगे वो आप हैरान हो जाएंगे कि क़िबले का जो असल मरकज़ है वो क़ल्ब सलीम है। तो पता चलेगा कि क़िबला जो है ये और क़ल्ब, ये दोनों एक मादे के मुख्तलिफ शेड्स हैं। और यूं कहिए कि मादा भी अगर इन दोनों का अलग कर दीजिए तो ये इसमें इस्तेमाल होने वाले ये तीनों हरूफ जो हैं ये इंतहाई कमाल हैं, इंतहाई कमाल हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ यरफ़अु इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। और जब इब्राहीम और इस्माइल अलैहिस्सलाम इस घर की बुनियादें बुलंद कर रहे थे तो दुआ क्या कर रहे थे? रब्बना तक़ब्बल मिन्ना। अब हमारे पूरे के पूरे मादे को, जो मकसद है, हमारे मुद्दे को आप समझ जाइए कि ये जो फरमाया गया है ना कि रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, ये अल्फाज बड़े अहम तरीन अल्फाज हैं। ये जो तक़ब्बल मिन्ना के अल्फाज हैं जी, ये आपके अंदर काबिलियत पैदा करते हैं, ये इंसान के अंदर काबिलियत, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना। अब अच्छा, अब ये देखिए कि आप, मैं या दुनिया का कोई भी इंसान अगर ये चाहता है कि अल्लाह ताला मेरी दुआ को या मेरी ज़ात या मेरे किरदार और गुफ्तार को कबूल फरमाए, तो उसके लिए एक तकाबुल है, एक मैकेनिज्म है, एक काबिलियत है जिसकी तरफ कुरान इशारा करता है। इस काबिलियत को समझने के लिए ज़रा सूरह इब्राहीम आयत नंबर 40 निकाल लीजिए, तो देखिएगा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस तकाबुल के हुसूल के लिए कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो पेश की हैं। सूरह इब्राहीम आयत नंबर 40। आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप देखिएगा तकाबुल की तरफ बढ़ने से पहले वो कौन सी चीज़ें हैं जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पेश की। पहले देखिए रब्बना, अच्छा ये सॉरी,
رب اجعل لی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل الدعاء. اب تقبل الدعاء سے پہلے کون کون سی چیزیں ہیں جو ابراہیم علیہ السلام کے پاس مقصدیت اور نتائج کی صورت میں موجود ہیں، اور وہ کون کون سی چیزیں ہیں جن پر وہ عمل کر کے وہ تمام تر قابلیتیں ان کے حصول کی کوشش کرتے ہوئے اپنے رب کے سامنے ایک مدعا رکھ رہے ہیں، ایک دعا رکھ رہے ہیں تاکہ وہ قبول ہو. تو اس کی قبولیت کے لیے کون کون سی چیزیں ریکوائرڈ ہیں، یہ دیکھیے. رب اجعل رب اجعلنی مقیم الصلاۃ. رب سے ربوبیت آپ جانتے ہیں کہ ربوبیت کا پورا نظام ربوبیت اس ایک رب کے لفظ کے اندر موجود ہے. تمام تر دعائیں جو قرآن کریم کے اندر موجود ہیں وہ رب کے ساتھ ہیں. جہاں پر بھی انسانی فلاح و بہبود کی بات آئے گی، انسانی بقا کی بات آئے گی، وہاں پر رب کا لفظ آپ کو ملے گا اور وہاں سے ربوبیت آپ کو دکھائی دے گی. بلکہ تصوف کے ہاں تو اس لفظ کا بڑا عجیب ایک کمال ہے کہ رب کا لفظ آتے ہی وہ کہتے ہیں رے سے رب ہے اور بے سے بندہ، یعنی کہ رب اور بندے کے درمیان ایک بہترین تسلسل، ایک بہترین تعلق. تو جہاں پر بھی رب کا لفظ آئے گا وہ آپ تعلق دیکھیں گے، ربوبیت دیکھیں گے. جعل کے اندر آپ کو ایمرجنٹ ایوولوشن ہم نے بتایا تھا کہ جعل جہاں پر آئے گا، خلق جو ہے وہ بتدریج کسی چیز کی طرف بڑھنا ہوتا ہے، اور ایمرجنٹ حالت کے اندر کسی چیز کو ہنگامی حالتوں میں اس کی درستگی کے لیے جو دعائیں ہیں یا جو عہد ہے یا جو عزم ہے، وہاں وہ جب آئے گا تو وہاں پر جعل کا لفظ آئے گا. رب اجعلنی مقیم کے اندر آپ کو مقیم الصلاۃ کے اندر، اب مقیم کے اندر استقامت، پھر ہم نے بتایا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کا مقام ابراہیم جو ہے وہاں پر استقامت کا کیا مقام ہے، اور اس کے ساتھ مقیم الصلاۃ اور صلاۃ قائم کریں. رب اجعلنی، اے میرے، عام جو ترجمہ ہے اے میرے رب مجھے اور میری اولاد کو نماز قائم رکھنے والا بنا رکھ، اور ہمارے رب ہماری دعا قبول فرما. تو صلاۃ جو ہے وہ بھی ہم نے بتایا تھا کہ صلاۃ کے اوپر کتنی بڑی ایک ہماری ویڈیوز موجود ہیں، اس پر بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ یہ نماز سے نفاذ تک کا ایک سفر ہے کہ جو صلاۃ سے نماز سے شروع ہوگی یہ بات، لیکن وہ پھر یہ صرف نماز کی ذات تک محدود نہیں ہوگی بلکہ یہ نفاذ تک جائے گی، اور پھر یہ نفاذ جو ہے انسانی ذات اور کائنات تک پھیلے گا. اچھا جی، وَمِن ذُرِّيَّتِي. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں یہ یہ وہ چاہ رہے ہیں کہ میری ذریت کے اندر آئیڈیالوجیکل جو ہماری نسل ہوگی، جو ہماری آئیڈیالوجی سے متفق ہوگی، وہ ذریت جو ہے اس کے لیے وہ بھی اس آیت کے اندر موجود ہے. ربنا، اے ہمارے رب، وتقبل الدعاء، اور ہمارے رب میری دعا قبول فرما. تو اب یہ آپ دیکھیے ربوبیت اور یہ جعل اور یہ استقامت اور یہ صلاۃ اور یہ ذریت اور یہ تمام تر چیزیں، یہ تمام تر چیزوں کو پر کرنے کے بعد، یعنی کہ مکمل کرنے کے بعد یا مکمل کرنے کی کوشش کرنے کے ساتھ ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا فرما رہے ہیں کہ اے ہمارے رب ہماری دعا قبول فرمائی. تو اب یہ تقبل کا لفظ جو ہے یہ آپ کو بتا رہا ہے کہ یہ ایک قابلیت ہے، یہ ایک قابلیت ہے کہ جس قابلیت کے اندر جو ہے ایک دوسرے کو قبول کرنا ہے. اب آپ یہ دیکھیے اس تقبل کے لفظ میں ایک میکانزم آپ کو جو دکھائی دے گا کہ ایک تو ایک دوسرے کو قبول کرنے کی جو ہے وہ قابلیت پیدا ہوگی. اچھا جی، اس کے بعد یہ جو قابلیت، جہاں پر قابلیت ہوتی ہے پھر وہاں مقابلہ پیدا ہوتا ہے، جہاں مقابلہ پیدا ہوتا ہے وہاں انقلاب پیدا ہوتا ہے. اس انقلاب کے لیے کسی قبلے کا ہونا لازمی ہے، اس انقلاب کے لیے کسی قبلے کا ہونا لازمی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ قبلے کا مرکز جو ہے وہ قرآن کریم انسان کا قلب سلیم قرار دیتا ہے. وہ یہ بتاتا ہے کہ ایک مومن کا قلب سلیم جو ہے یہاں سے اس کے قبلے کا آغاز ہوتا ہے، اور پھر یہ ذات اور کائنات کے درمیان ایک کوارڈینیشن ہوگا کہ جو چیز آپ کی ذات کے اندر کام کر رہی ہے وہی کائنات کے اندر کام کر رہی ہے. یوں سمجھ لیجئے کہ آپ کی ذات میں دھڑکتا ہوا ایک دل جسے آپ قلب کہتے ہیں، اور یوں کائنات میں دھڑکتا ہوا ایک قبلہ جو کہ دل کی حیثیت رکھتا ہے پوری کائنات کے لیے. تو یوں ہر چیز جو ہے وہ آپ یہ میکانزم آپ کی ذات میں بھی دکھائی دے گا اور کائنات میں بھی دکھائی دے گا. تو اس چیز کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسم میں ایک ایسا ٹکڑا ہے جسے وہ قلب کہتے ہیں کہ جسم میں اگر وہ خراب ہوا، فسد ہوا، تو سارا پورے کا پورا جسم جو ہے وہ فارغ ہو جائے گا.
اسی طریقے سے اس کا پھر ہم نے تقابل بھی آپ کو بتایا تھا کہ جس طرح انسان کا قلب جو ہے وہ باقی اعضاء کو قبول کرتا ہے، تو ایسے ہی بیت اللہ جو ہے وہ دنیا کے تمام تر بیوت کو قبول کرتا ہے، بلکہ ان کو تحفظ دیتا ہے، ان کی سپورٹ کرتا ہے، ان کو زندہ رکھتا ہے۔ جیسے بیت جو ہے، بیت اللہ جو ہے وہ انسانی بیوت، انسانوں کے بنائے ہوئے بیوت، یہاں تک کہ باقی تمام تر مخلوقات کے بیوت کا ایک میکنزم ہمارے سامنے رکھتا ہے، ایسے ہی قلب کے اندر بھی آپ دیکھیے کہ یہ قلب جو ہے یہ تمام اعضاء کا احترام کرتا ہے، ان کو زندہ رکھتا ہے اور ان کو قبول کرتا ہے۔ اور یوں اس پر کافی ہماری جو ہے وہ گفتگو ہوئی کہ اللہ کے ہاں قبولیت کی بنیاد جو ہے وہ ایک قابلیت ہے، اور وہ قابلیت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ان الفاظ کے اندر آپ کو دکھائی دی۔